یہ زندگی جو آپ کو مجسر ہے زندگی کی طرف آپ توجہ لگاؤ زندگی شب روز کی زندگی پاک اس میں کیا واقعات ہو رہے ہیں کیا حالات ہو رہے ہیں دین اور حقیقت کے بارے میں تو آپ پورا یقین کرو کہ یہی دین ہے اور یہی حقیقت ہے اس پہ بالکل کوئی دوسرے خیال کی ضرورت کو نہیں ہے اب زندگی کے اندر آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اللہ کریم نے جیسے ارشاد فرمایا کہ یہ زندگی آپ کو حاصل ہوئی پیدا ہوئے آپ اور آپ کو مر ضرور جاتا یہ کبھی اس بات پہ غور نہ کرنا کہ کوئی توجہ اور کوئی دعا کوئی تاثیر کوئی ڈاکٹر کوئی پیر کبھی موت کو ٹال سکے گا امپاسبل اس کو جو فیض ہے فیض یہ ہے کہ موت کو خوشی سے قبول کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے ٹالنے کی نہیں ٹالنے والی جو بات جھوٹی ہے مقصد یہ ہے کہ موت کو خوشی سے قبول کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے یہ بات آپ کے اندر حقیقت کی کنسلٹیشن کے بعد بھی یہی بات آئے گی وہ جو غور اللہ کریم نے فرمایا ہوئی ہے کہ ایسے اس کا آپ نے غور کرو کہ یہ میلہ دیکھنے کے لیے آئے ہو آنکھیں بند ہونے سے پہلے نظاروں کی قدر کر لو یہ تو اس لیے اللہ نے بتایا ہے کہ اس سے پہلے کہ جاگے ختم ہو جائے اچھے اچھے خوراکیں کھا لو اور شکر ادا کرو اور یہ دنیا کا میلہ دیکھ لو سیرو فی الارض جب تک آنکھیں ہیں تبھی سیرو کرو گے نا سیر کرو سیرو فی الارض زمین میں فانظروا بس دیکھو المکذبین کہ جھوٹوں کی آخرت کیا ہوئی آپ کی آخرت آگے ہے کہیں ان کی آخرت جہاں آپ نظر آئے گی کہ یہ وہ مقام ہے جہاں جھوٹی قومیں رول کرتی تھی رین کرتی تھی اور دعوے کرتی تھی اور یہ انجام کار ان کا یہ مقام ہے کہ آپ حقیقت پہ پہنچ گئے ان کی حقیقت یہی پوچھا اور یہ اللہ کے انتظار کے دنیا کی سیر کرو اور ان کے اندر دیکھو مکذبین جھوٹ بولنے والے جھوٹے اعلان کرنے والوں کی آکمت ان کا اثر کیا ہوا تمام زندگی کے شعبوں پر مکمل حقیقت میں بکری کنسلٹیشن جو ہے یہ تکار ہمیں بتا دی اور یہ مکمل فطرت آپ کے سامنے آ گئی انسان کا زمین کا آسمان سے تعلق کیا ہے حضور پاک نے ارشاد فرما دیا کہ یہاں تک انسان جا سکتا ہے کہ یہ بشر کی طاقت ہے کہ زمین سے نکلے اور آسمان کی وسعتوں تک جا پہنچے اور اب اس میں لیمیٹیشن کیا کرے گی آپ کی تو گریویٹیشن کیا کرے گی یہ بتا دیا امکان اور حضور پاک کے نام لیوا جو ہے حضور پاک کے پیچھے پیچھے چل سکتے ہیں دو قدم پیچھے دو قدم اور پیچھے سے دور بیٹھا غبار امیر ان سے عشق بن جی ادب نہیں آتا کسی نے کسی سے پوچھا کہ آج کل کے زمانے میں تنہائی تلاش کرتا ہوں نہیں مل رہی لوگوں نے کہا یہ کون سی بات ہے تنہائی تلاش کرنے کی ہم نسخہ بتاتے ہیں تنہائی کہاں ملے گی کہتے بھیڑ میں چلے جاؤ تنہائی مل جائے گی اپنے اپنے کام میں لگا ہوگا تجھے کچھ پوچھے گا ہی نہیں کبھی کہا کہ جلوس میں چلے جاؤ کسی کو کچھ پتہ نہیں کدھر جا رہے ہیں آپ اکیلے اپنے سفر کر رہے ہو بھیڑ میں چلے جاؤ کوئی نہیں پوچھے گا تو گویا کہ جہاں زیادہ جمے کا بھیڑ ہو وہاں ہر آدمی تنہا ہوتا ہے تو بالکل برف جہاں تنہائی زیادہ ہے بھیڑ زیادہ ہے وہاں تنہائی زیادہ ہوگی اس طرح جہاں پیسہ زیادہ ہے وہاں غریبی زیادہ ہوگی جہاں امکانات بڑے ہیں وہاں امکانات معدوم ہوئے ہیں جہاں انسان خوشی کا اظہار کر رہا ہے وہاں انسان زیادہ غم میں مبتلا ہے آج کل جتنی زیادہ ہنسی آتی ہے اتنا زیادہ آج کل رونا آتا ہے جہاں انسان جو ہے وہ فطرت کے اندر جب دخل کرے گا تو دخل دینے کے بعد وہ چیز جو اس کا ایم ہوگا اس کے برعکس جا نکلے گا اگر آپ فطرت کے قوانین میں دخل دو گے تو جس نام سے دخل دو گے اس کے برعکس جاؤ گے جب اللہ آپ کو دخل دلائے وہ اور بات اور کچھ دخل دو تو یہ اور بات تو مقصد یہ ہے کہ یہ زندگی آپ کو بتائی گئی کہ آپ نے کوئی حقیقت دریافت نہیں کرنی زندگی کی حقیقت کو سمجھو جو موجود ہے اور اس کے امکانات کو سمجھو اور آپ کو غور کرنا چاہیے کہ جو آپ زندگی کو حاصل کر رہے ہو کہتا جی ہم اب کیا تھے چھوڑیں اور مؤثر زندگی جو ہم نے بنائی ہے یہ زمانہ ہے یہ ہمارا تعارف ہے اندازہ لگا لو اگر آپ نے 60 سال تو نہیں ہوتا آپ یہ سمجھ لو کہ 10 سال کی زیادہ زیادہ بہار ہوتی ہے اپنی زندگی کو آسائش میں رکھنا اور آرائش کرنا مکانوں کی 10-12 سال خیر ہوتا ہے کہ آپ نے یہ بنایا ہے اس 10 سال کے اندر چیزوں کا خریدنا چیزوں کا سیٹ کرنا بنانا سوارنا سجانا جو آپ روز کرتے رہتے ہو 10 سال میں 5
سال آپ نے اس آرائش سے باہر ہو گئے. یعنی اس کو بچانا ضروری تھا کہ ہم کر کیا رہے ہیں. اگر آپ نے بنانا ہی ہے اتنا بنایا جائے کہ چھوڑتے وقت تکلیف نہ ہو اور زندگی کو سمجھ آئے. کنسیڈریشن کہاں کرنی ہے؟ یہاں پر کہ ہم نے کیا کیا اور ہم نے کیا کرنا ہے اور کیا بنا کے ہم نے کہاں کو جانا ہے. جہاں جانا ہے اس کے لیے بھی کوئی اہتمام کر کے جانا ہے. اس کا خاص طریقہ ہے کہ یہیں اسی زندگی سے کوئی اہتمام کرو. تو میں یہ آپ کو بتا رہا تھا کہ توجہ اور کنسنٹریشن جو ہے اگر آپ غور کریں تو آپ کے پاس نتیجہ موجود ہے. ہینا ہے اور بے شمار بیماریاں ہیں. غصہ ہے اس کو نکالو. غصہ نکلتا ہے زندگی سے اس کو نکالو. آپ اس پر زندگی میں دیکھنا کہ انتقال کو زندگی میں بہت کم غصہ ہے. اور لکھنے والے کہتے ہیں کہ جو یوم پاک کی حدیث لکھتے تھے نکال کے جناب آپ جو چیز فرماتے ہو وہ ہم لکھ لیا کرتے ہیں. آپ کبھی کبھی تھوڑا سا کافلہ کے وقت جب ہوتا ہے تو ذرا تھوڑا سا تیز ہوتی طبیعت اور اس وقت بھی جو آپ فرمایا وہی ہوگی. آپ نے فرمایا کہ اس وقت بھی آپ لکھ لیا کرو گے وہ بھی میں اس وقت بھی جا سکتا ہوں. بہت کم واقعہ کیا ہو سکتا ہے کہ جب تک آپ غصے میں اور سچ بولنے کی عادت نہ ڈالو غصہ آپ کو گمراہ کر دے. اور غصے میں سچ جو ہے نا بولنا بڑا مشکل ہے کہ غصے میں انسان صرف جب بات بولتا ہے سچ نہیں بولتا. مقصد ہے کہ اپنے آپ کو یہاں ٹریننگ دو اور ان حالات میں سے گزرو کہ کیا کرنا ہے. اور آپ پوری زندگی آپ کی پورا یاد اور گھر کے چار افراد میں گم ہو جاتی. سارا واقعہ زندگی کا اپنی زندگی ماں باپ کی زندگی اولاد کی زندگی جائے دو چار دوست کبھی ان کے ہاتھ چلے گئے کبھی وہ ہمارے آ گئے ڈیڑھ سال یہی کوئی زندگی ہے. اس کے علاوہ ہماری وابستگی دور تک تو ہے نہیں کہ ہم نے کسی بادشاہ کو خط لکھنا ہو تو کسی اور بادشاہ نے ہمیں جواب دینا ہو. اپنی زندگی ماں باپ کی زندگی اولاد کی زندگی دوست کبھی آیا کبھی ہم چلے گئے کبھی بلا کے کبھی پاس جا کے دیکھ لیے بچی ساری کہانی ہے. اس کے اندر پورا احساس ڈیولپ ہونا ہے. اس میں دعائی بھی ہے محفل بھی ہے قرآن پاک بھی ہے حدیث بھی ہے نماز بھی ہے عبادت بھی ہے دین بھی ہے دنیا بھی. تو آپ نے اس سب کو اگر آپ پوری طرح غور کرو تو اسی کے اندر ایمانداری بھی پیدا ہو جائے گی بےمانی بھی پیدا ہو جائے گی. تو آپ نے دھوکہ دینا ہے کسی ہم کسی امریکہ کے کسی آدمی کو دھوکہ نہیں دیں گے. دھوکہ ہم پانچ والے آدمی کو دے جائیں گے اور ہم کسی سات والے آدمی کو نیکی کر جائیں گے. تو وہ کہ نیکی بھی قریب ہے اور بدی بھی قریب ہے. اس لیے آپ اس کو دیکھو کہ اپنے دائرہ جو ہے آپ کا وابستگیوں کا اس کے اندر آپ کی زندگی آئیڈیل نہ ہو تو کم از کم ریئل ضرور ہو. آپ بات ہو رہے نا یعنی کہ مصنوعی زندگی بالکل نہ ہو. اگر تو مثالی ہو مثالی نہ ہو تو حقیقی نہ ہو باہر مصنوعی بالکل نہ ہو. اس کا ضرور خیال رکھو. زندگی کو سمجھ آئے اب ہمیں دین کو سمجھنے کی ضرورت کو نہیں. دین بالکل نہیں سمجھا اللہ ہم نے مان لیا اب جاننے کی ضرورت کیا ہے. اور آپ کو جو نسخہ بتا رہا ہوں کوئی سا ایک کام اب یہ عملی نسخہ ہے کوئی سا ایک کام کوئی سی ایک عادت دو چیزیں بتائیے. کوئی ایک کام ایسا اختیار کرو جو عظیم پاک کی اطاعت میں شروع ہو. اسے کام میں شروع کر رہا ہوں حضور پاک کی اطاعت. کوئی ایک عادت ایسی طرح کر دو کہ حضور پاک کے حکم کی وجہ سے میں یہ عادت ترک کر تو آپ کا سارا مسئلہ حل ہو جائے. یعنی کوئی ایسا عمل زندگی میں رائج کرو جس عمل کی نسبت جو ہے کم از کم حضور پاک کی ذات سے عمل آپ کا نسبت حضور پاک. یہ کام آپ کیوں کر رہے ہو کہ یہ میں نے سنا ہے کہ حدیث شریف ہے ایسی بات میں نے سنی ہے لگا یہ کام میں ایسے ہی کروں. کوئی کام آپ کے نام سے منسوب کرتا ہوا اور شروع کر دیا جائے تو الہیات تک پورا سفر محفوظ ہے. آپ کھڑے رہے کوئی سی عادت ترک کر دی جائے کہ حضور پاک کو یہ عادت ناپسند ہے تو آپ کا الہیات کا سفر مکمل ہو. آپ کھڑے رہے اس لیے اپنے طور پر فیصلہ کرتے ہوئے ایک عادت اور ایک ایسی کوئی صفت جو ہے دریافت کر لو جو آپ کو چھوڑنی ہو یا جو آپ اختیار کرنی ہو. یہ کام شروع کر دو حضور پاک کی وجہ سے اور وہ کام طے کر دو سرکار کی وجہ سے اور آپ دیکھو کہ آپ کو پورے کا پورا اس کا سمجھ آ جائے گا. تو کیا ہے اس لیے ہماری زندگی بہت سادہ زندگی ہے
اگر ہم اس میں سے نکال دیں سارے لوازمات, کیونکہ یہ عارضی لوازمات, کوئی کنسنٹریشن نہیں چاہیے. کنسنٹریشن یہ ہے کہ جب سونے لگ جاؤ نیند آ رہی ہے, یہ سمجھو کہ یہ عبادت ہے. جب جاگو تو جاگنا عبادت ہے, جب نماز پڑھو تو نماز عبادت ہے, نماز سے باہر ہو تو یہ عبادت ہے, اور گاگو سے نیند کر رہے ہو تو یہ عبادت ہے. جو آپ کام کر رہے ہیں پوری عبادت ہے. آپ کی زندگی سے عبادت کے واقعات نکالے جائیں گے تاکہ وزن کیا جائے. اگر زندگی ساری عبادت میں نکلی تو پھر وزن کیا کرنا ہے؟ ہم جو کام بھی کر رہے ہیں مطلب کہ عبادت کے کر رہے ہیں, عبادت کا ہرکا ہی عبادت ہے, تو پھر یہ دقت کیا ہے؟ ہم زندگی کو اس لیے برداشت کرنا, اور بندگی کیا ہے کہ ہم جبر کا برداشت کرتے ہیں, غریبی کا برداشت کرتے ہیں, کبھی دورہ تو بھی ہم برداشت کر جاتے ہیں, تو پھر ہمارا سارا برداشت جو ہے یہ اللہ کے حکم سے برداشت کر لیتے ہیں. یہی زندگی ہے, یہی بندگی ہے. کنسنٹریشن جو ہے جو موجود ہے اس پر کرو, اپنی ذات پر کرو, اپنی اکائی پر کرو, اپنی توحید دریافت کرو, اپنی بھارت کے فکر دریافت کرو. اور یہ بہت ضروری ہے دریافت کرنا کہ اللہ کریم کیا منشا ہے. اللہ کریم کا منشا یہ ہے کہ آپ خوش رہو اور زندگی سے گلہ نکال دو, شکوا نکال دو. اللہ کریم کا یہ ہے مقصد ہے زندگی دینے کا, کہ اگر کوئی تکلیف دیتا ہے پھر بسم اللہ, تکلیف دور کر دیتا ہے الحمدللہ. یعنی کہ جو چیز ادھر سے آ رہی ہے اور وہ آپ نے قبول کرنی ہے اور گلہ نہیں کرنا, پھر آپ دیکھو یہ زندگی پوری عبادت ہے. تو اپنا اپنے آپ سے اپنا آپ نکال لیا جائے تو اپنا آپ جو ہے یہ تو بن جاتا ہے. یہ حال ہے, میں سے میں نکالا تو میں تو رہ گئے, اور میں نکال دو تو رہ گئے. اس لیے اتنی نکالنی ہے, کنسنٹریشن اس لیے کرنی ہے کہ میرے اندر جو میری خواہشات ہیں ان کو اگر نکالا جائے تو میرے اندر اس کی خواہشات کیا ہیں. یہ حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے, کیونکہ میرے اندر میری خواہشات غلط ہو سکتی ہیں اور اس کا جو ارادہ میرے لیے ہے یہ حقیقت ہے, یہی عبادت ہے. تو اپنی زندگی میں اس کا حقیقت ہے, اس کا ارادہ دریافت کرو. تو میں تو کو دریافت کرنا یہ ہے حقیقت, اور میں سے میں کا دریافت کرنا یہ غلطی ہے. تو میں جو وہ ہے اس کو دریافت کرو. اس میں کیا ہے؟ یہی دریافت کرو کہ آنسو جو ہے نکلتا ہے آنکھ سے, یہ چلا کدھر سے؟ جان کے دیکھو دریافت کہ آیا کدھر سے ہے, دور سے آیا, قریب سے آیا, یہ کیا ہے, اور غم کدھر سے آیا, خوشی کدھر سے آ رہی ہے, عبادت کہاں سے آ رہی ہے, روح کدھر سے آ رہا ہے, اور اللہ کی یاد کہاں سے آ رہی ہے. دیکھا جی یاد کیسے کرتے ہو, جس چیز کو دیکھا ہوا تو یاد آتی ہے, جب دیکھے بغیر یاد کہتے ہیں. اور سرکار سے محبت ہے, دیکھے بغیر محبت ہے, ان دیکھے کی محبت لاجواب محبت ہے, اور یہ حقیقی محبت ہے, عجب محبت ہے. اور یہ ہے, یہ ایسی بات نہیں ہے. تو آپ نے نہیں دیکھا, وہ تو آپ کو دیکھ رہے ہیں, وہی محبت ادا کر رہے ہیں, اور یہ ایک راز ہے. اصل راز صرف اتنا ہے کہ اگر آپ کے دل میں اس کے نبی پیدا ہو جائے تو پھر یہ سمجھو کہ وہ خود ہی دے گئے ہیں, اور جو وہ خود دے گئے ہیں سمجھو کہ کہیں نہ کہیں وہ کر گئے ہیں واقعہ. بس یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے. تو جب یہ واقعہ ہو گیا تو سمجھو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ واقعہ ہو گیا, اور وہ واقعہ جو ہے نا آپ کی داستان, وہ کوئی اور بتا کے چلا گیا, بات ختم ہو گیا. بس اب اس میں کیا دقت والی بات رہ گئی؟ سارا راز اتنا ہے. ورنہ آپ کو جو دیکھی چیزیں آپ کو وہ یاد نہیں رہتی, آپ کو دیکھو نظارے یاد نہیں رہتے, تو بن دیکھے کی یاد کیسے یاد ہے؟ پھر یہ کوئی دے گیا ہے, جو دے گیا ہے وہ خود ہی دے گیا ہے, خود ہی دے گیا ہے. تو پھر اس نے چن لیا, جب اس نے چن لیا تھا آپ چنے ہوئے لوگ, آپ کیا جگہ ہے؟ شکر ادا کرو, اگر یہ بات بڑی کافی ہے. اور چننے والا جب چن لیتا تو پھر وہ چھوڑتا نہیں ہے, وہ تو کافروں کے لیے جا کر نہیں چھوڑتا, تو آپ کے لیے کہاں چھوڑ رہے ہیں؟ اس لیے یہ بڑی مبارک بات ہے, بڑی حقیقی بات ہے. بس کر رہے آپ کچھ نہیں کرنا, آپ صرف یہی شکر ادا کرتے جاؤ کہ یہ تیری ہدایت ہے کہ رخ تیرا ادھر ہے, بس یہ تیری ہدایت ہے کہ رخ تیرا ادھر ہے. آپ کے رخ ہونے کی ضرورت ہی تو نہیں ہے, ہم کیا رخ کریں گے, ہم آئے کس شمار میں. اس لیے یہ ان کی اپنی مہربانی ہے, تو وہ خود یہ کام کر رہے ہیں, اور آپ کو ساتھ جو ہے اس بات کو ہونا چاہیے. یہ ان کی مہربانی ہے. آپ کی بات سمجھا رہی ہے, بس اس میں اتنی سی کہانی ہے. کنسنٹریشن, اتفاق, فکر, توجہ, یا خیال کی طاقت, یا غور. اچھا آپ کو جو میں
आज आप बताते हो सुनो कि अभी बात बिल्कुल वाजह वाले बात है कि अल्लाह करीम ने आपको ये जिंदगी अता कर दी। पहले आप ये देखो कि उसकी अता जो है उसकी सिफत क्या है आपके अपने हवाले से। अल्लाह करीम ने आपको आपके मांगने और आपके जानने से पहले उसने आपको शक्ल अता फरमा दी, आपको पता नहीं कि उसने क्या अता फरमा दी, आपको एक माहौल अता फरमा दिए, एक माँ बाप अता फरमा दिए, और वो जो आपका जहन अता फरमाया वो आप सोचो ना सोचो उसमें ख्याल आगे चल जाते आगे चले जाते। अच्छा आपको आंख अता फरमाई, आप देखो ना देखो नजारे आपके आपके अंदर ही बते हुए आते जाते आते ही जाते रहते। अब ये अल्लाह ताला के एहसान में से है बात कि आपको पता नहीं चलता और आपकी जुबान बोलना शुरू कर देती है। आप अपने जान में जा रहे हो तो इससे आपके कान में कोई ना कोई आपकी आवाज आ जाएगी। तो गोया कि ये जितनी आपको सिफात अता हुई है ये आपके एहसास के अलावा था, अभी अभी एहसास भी नहीं था, अभी तकाजा भी नहीं था, आपके ख्याल के अलावा अल्लाह ताला ने आपको ये चीज अता फरमा। तो ये अल्लाह ताला का एहसान से मदद। अब इस एहसान को आप गौर से देखो, शुऊर भी उसने अता फरमाया, फिक्र भी उसने अता फरमाया, और आपके लिए दीन भी उसने अता फरमाया। अब या तो दीन आपने दरियाफ्त किया हो ये भी अता के अंदर है आपके हाथ में, और सारा एहसास आपको अता हुआ आपके दिखाने के अलावा, हटा के आपने अजूर पाक से जो मोहब्बत है ये भी आपने इनहेरिट की, ये भी आपके दरियाफ्त नहीं है। हमारा माहौल ही ऐसा था कि ये वाक्य इस अंदाज से बयान हुआ, नात में बयान हुआ, बचपन से बयान हुआ, वालदैन से बयान हुआ कि इस मोहब्बत में आप लोगों की परवरिश हुई है और इसके अंदर का कोई और किसी किस्म के ख्याल भी कम्प्रोमाइज नहीं है।